एक महीने बाद सादिया की शादी की तकरीब नहायत शानदार थी। मेहमानों की चहल पहल, कहकहों की बाज़गश्त और रस्मों की रौनक ने माहौल को किसी जादुई मंजर में बदल दिया था। रक्षी हर लम्हा इसकी खुशियों में बढ़ चढ़कर शरीक रही। माइयों की रात का मंजर खास तौर पर काबिले दीद था। सादिया ने माइयों की मुनासबत से पीले रंग का नहायत खूबसूरत लहंगा जेब तन किया था। माइयों का जोड़ा रक्षी की तरफ से सादिया के लिए बतौर गिफ्ट था। घर की सजावट में रक्षी ने पूरी जान लगा दी थी। हर छोटी बड़ी चीज पर उसकी नजर थी। सोफों पर बिछे रंग बिरंगे कपड़े, मेजों पर सजे खुशनुमा गुलदान और दीवारों से लटकती फूलों की झालरें, सब कुछ इसकी निगरानी में तरतीब दिया गया था। उसने सादिया के लिए खास तौर पर फूलों से भरी कुर्सी सजवाई थी। गेंडे और गुलाब के फूल कुर्सी को शाही अंदाज दे रहे थे। मेहमानों का इस्तकबाल करते हुए वो दुल्हन की बहन लग रही थी। हर किसी से मुस्कुरा कर मिलना, बुजुर्गों की दुआएं लेना, बच्चों को चॉकलेट देना, किसी का दुपट्टा ठीक कर देना, किसी की प्लेट में मिठाई रख देना, वो सबका भरपूर ख्याल रख रही थी। लड़कियां ढोलकी की थाप पर रिवायती गीत गा रही थीं, तालियां बज रही थीं और रक्षी भी सबके साथ शामिल होकर जोशो खरोश से गीत गाती रही। रक्षी ने अपनी प्यारी सी दोस्त के लिए अपने हाथों से मेहंदी की थाली सजाई थी। गुलाब की पत्तियों के दरमियान रंग बिरंगी मोमबत्तियां रोशन थीं। माइयों की रस्म के दौरान रक्षी ने बड़ी मोहब्बत से सादिया के हाथों में गुलाब मोतियों के गजरे पहनाए और अपने हाथों से मिठाई खिलाकर उपटन लगाया। उसके चेहरे पर वही चमक थी जो एक बहन-नुमा दोस्त की खुशी देखकर आंखों से दिल तक उतरती है। लेकिन उसके हाथ जरा लर्जे, लबों पर मुस्कुराहट के साथ आंखों में नमी भी थी। सादिया खामोशी से देखती रही, जैसे कुछ कहना चाहती हो मगर अल्फाज साथ ना दे रहे हों। सादिया तू जहां रहे खुश रहे, उसकी आवाज होले से कानों में पड़ी तो सादिया की पलकें भीग गईं। उसने रक्षी का हाथ थाम कर कहा, तू जान से प्यारी दोस्त है, हर लम्हा मेरे साथ रही है और आज जो खुशी है वो इसलिए मुकम्मल है क्योंकि तू मेरे साथ है। फिर एक पल को दोनों खामोश हो गईं। इर्द गिर्द गीत जारी थे, हंसी खुशी का शोर था, मगर इन दोनों सहेलियों के बीच वक्त रुक सा गया था। दोनों की आंखें इश्कबार थीं। इनकी खुशी में छुपी मोहब्बत और दोस्ती की गहराई देखकर सबकी आंखें भीग गईं। अपनी बेस्ट फ्रेंड की शादी में उसने एक बेहतरीन दोस्त का फर्ज निभाया। सादिया दुल्हन बनकर इतनी खूबसूरत लग रही थी कि हर निगाह उस पर ही ठहर गई। सुर्ख जोड़े में चमकते जेवरात और हया से झुकी नजरें उसे मजीद हसीन बना रही थीं। तमाम फंक्शन में रक्षी अपनी दोस्त की खुशियों में ऐसे जुड़ी रही जैसे दिल से दिल का रिश्ता हो। मगर जब रुखसती का लम्हा आया तो वक्त जैसे ठहर सा गया। रक्षी जो हमेशा हंसी मजाक में कहा करती थी, मैं तो तेरी रुखसती पर बिल्कुल नहीं रहूंगी क्योंकि मेरा मेकअप खराब हो जाएगा, लेकिन उस पल वो जज्बात के सामने हार गई। जब्त करते करते जब वो सादिया के गले लगी तो आंसू रोक ना सकी और रो पड़ी शिद्दत से। बचपन की सारी यादें, कह कहे राज और अनमोल दोस्ती एक मंजर में सिमट आए थे। उसकी खुशी, उसके आंसू, सिसकियां सब सादिया के लिए बेपनाह मोहब्बत की गवाही थी। रुखसती के बाद जैसे पूरे घर पर उदासी की चादर तन गई। वो हंसता गाता जगमगाता आंगन अब खामोशी की तस्वीर बन चुका था। रक्षी दरवाजे के करीब खड़ी देर तक जाती गाड़ी को देखती रही। हर गुजरता लम्हा उसको उसकी अजीज दोस्त से दूर ले जा रहा था। आंखों से आंसू थमने का नाम ही ना लेते थे। दिल जैसे हर पल सादिया को आवाज दे रहा था। वो आहिस्ता आहिस्ता पलटी, मगर उसकी नजर बार बार उस राह पर जा ठहरती जहां से वो रुखसत हुई थी। घर के हर कोने में उसकी मौजूदगी महसूस हो रही थी। कहीं उसके कहकहे गूंज रहे थे, कहीं उसकी बातों की बाज़गश्त। रक्षी ने अपने दिल पर पत्थर रखा, लबों पर दुआ आई, या अल्लाह दोस्त हमेशा खुश रहे, हर आने वाला दिन उसके लिए सुकून, मोहब्बत और इज्जत लेकर आए। और फिर वो मुस्कुरा दी, एक थकी हुई उदास सी मुस्कुराहट। बाबुल की दुआएं लेती जा, जा तुझको सुखी संसार मिले, मेके की कभी याद ना आए, ससुराल में इतना प्यार मिले। मेरे रब्बुल आलमीन हर बेटी को कदरदान ससुराल अता फरमा। आमीन सुम आमीन। कब तक मैं खुद को हिजाब के पर्दे में छुपाती रहूंगी? कब तक मेरी खामोशी मेरी पहचान बनी रहेगी? वो आईने के सामने खड़ी खुद से सवाल कर रही थी। लाल हुड्डी वाला, जिसे देखकर दिल की धड़कनें बेकाबू हो जाती हैं, क्या वो कभी मेरी खामोश आंखों में छुपी मोहब्बत को पढ़ सकेगा? उसने एक तवील सांस ली। या अल्लाह क्या करूं मैं? मैंने उस लड़के से सच्ची मोहब्बत की है, तू ही मेरी मदद फरमा। आंखों से आंसू बहते जा रहे थे। वो रब से उसे पाने की दुआ कर रही थी। मैं उस तक पहुंच तो चुकी हूं, मगर बस करीब होना काफी नहीं। ये खामोशी, ये छुपना, ये कब तक? वक्त आ गया है कि मैं अपनी मोहब्बत को नाम दूं, अपने जज्बों को अल्फाज दूं। दिल में हलचल थी, सोचों की तूफानी लहर उसे सुकून से नहीं जीने दे रही थी। लेकिन कैसे? कैसे कहूं कि दिल में सिर्फ वही बसा है? कैसे उसके सामने खड़े होकर सब कुछ सच सच बयान कर दूं? क्या वो समझेगा मेरी दीवानगी? वो उलझ चुकी थी, जज्बात के शोर में, मोहब्बत के दर्द में, मगर अब वो लड़खड़ाने वाली नहीं थी।
اب میں چپ نہیں رہوں گی، اگر میری محبت سچی ہے تو اسے ظاہر کرنا میرا حق ہے۔ مجھے اپنے دل کی آواز کو زبان دینی ہوگی، چاہے انجام کچھ بھی ہو۔ وہ کافی دیر تک گمسم بیٹھی رہی، خیالوں کی الجھنوں میں الجھی، سوالوں کی دھند میں کھوئی ہوئی۔ آدھی رات بیت چکی تھی مگر نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ دل کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ کیوں نہ میں ایک خط لکھ کر لال ہڈی والے تک اپنے دل کی بات پہنچا دوں؟ یہ خیال بجلی کی طرح اس کے ذہن میں آیا اور اسی لمحے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ واہ، زبردست آئیڈیا! یہ تو وہ طریقہ ہے جو میرے دل کی بات اس تک پہنچا سکتا ہے۔ اس نے مسکراتے ہوئے خود کو شاباش دی، جیسے جنگ جیتنے کی حکمت عملی تیار ہو چکی ہو۔ ہاں، مجھے یہی کرنا ہوگا، ورنہ وہ موٹی شازیہ موقع پا کر میرے ہیرو کو لے اڑے گی اور میں ہاتھ ملتی رہ جاؤں گی۔ یہ سوچ آتے ہی وہ ایک جھٹکے سے اٹھی، دراز کھولی، پین اور پیپر نکالا اور سنجیدگی سے خط لکھنے بیٹھ گئی اور لفظ با لفظ دل کا بوجھ اتارتی گئی۔ کھڑکی سے چھپ کر روز اس کی جھلک دیکھنے کے لمحات، اس کی پکس لینا اور پھر انسٹیٹیوٹ تک کا سفر، سب کچھ لکھ ڈالا تھا۔ ڈر اب بھی دل میں تھا، ہاتھ کپ کپا رہے تھے، مگر محبت کا جذبہ اس سے کہیں زیادہ طاقتور ثابت ہو رہا تھا۔ وہ سوچ رہی تھی اگر میں نے اب بھی قدم نہ بڑھایا تو ساری کوششیں رائگاں چلی جائیں گی۔ وہ خود کو سمجھا رہی تھی، حوصلہ دے رہی تھی۔ خط مکمل ہوا تو جیسے دل کا بوجھ اتر گیا۔ وہ سکون سے مسکرائی اور کمرے کی خاموشی میں خود سے مخاطب ہوئی، کل، ہاں کل انشاءاللہ یہ خط سر شیری کو ہر حال میں دے دوں گی، بس اب اور نہیں چھپنا نقاب کے پیچھے۔ وہ خط لکھ چکی تھی، ایک ایسا خط جس میں اس اجنبی لڑکے کی چھپ کر پکس لینے سے لے کر انسٹیٹیوٹ تک کی ساری کہانی صاف صاف بیان کر دی تھی۔ آج جب وہ کمپیوٹر سینٹر جا رہی تھی، اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے اندیشہ تھا کہ خط پڑھنے کے بعد سر شیری کا رد عمل کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ وہ سب کے سامنے حجاب میں چھپی لڑکی کو بے نقاب کر کے اس کی اصلیت سامنے لا سکتے ہیں۔ کیا کرتی وہ آخر؟ خط لکھنے کے سوا کوئی چارہ بھی تو نہیں تھا۔ سر شیری کو ہمیشہ کے لیے پانی کی خواہش نے اسے خط لکھنے پر مجبور کر دیا تھا۔ اسے افسوس تھا، بہت افسوس، کہ اس کی وہ نادان شرارت، کھڑکی سے ان کی پکس لینا، اب اس کی زندگی کا سب سے بڑا پچھتاوا بن گیا تھا۔ وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ دل لگی کا یہ سلسلہ اتنی شدت سے محبت میں بدل جائے گا۔ اب تو کچھ بھی ہو جائے برداشت کرنا تھا۔ آج کا دن اس کے لیے یا تو بہت کچھ چھیننے والا تھا یا سب کچھ دے جانے والا۔ انجانے خوف اور امید کے درمیان وہ انسٹیٹیوٹ جانے کے لیے گھر سے نکلنے ہی لگی تھی کہ امی نے راستے میں دروازے پر ہی روک کر کہا، رکشی، تمہارے ابو کسی ضروری کام سے حیدرآباد گئے ہیں، وہ تمہیں سینٹر لینے نہیں آ سکیں گے، تم کل چلی جانا، واپسی پر کیسے آؤ گی؟ اس نے خود کو نارمل کرتے ہوئے نرمی سے جواب دیا، امی آج میرا ایک بہت ہی اہم ٹیسٹ ہے جس میں غیر حاضر ہونا ٹھیک نہیں ہے، میں رکشے سے واپس آ جاؤں گی، آپ فکر نہ کریں۔ امی کو مطمئن کرتے ہوئے وہ دل کی بے ترتیب دھڑکنوں کے ساتھ گھر سے روانہ ہو گئی۔ شدید گرمی اور حبس سے تنگ آئے موسم نے ایک دم سے انگڑائی لی، آسمان پر یکا یک سیاہ بادلوں کا رات چھا گیا اور ہر جانب ایک خوشگوار سی تبدیلی محسوس ہونے لگی۔ بارش کا انتظار تو روز کا معمول تھا، مگر آج فضاؤں میں کچھ خاص بات تھی۔ ایسا لگتا تھا بادل اب کی بار واقعی برسنے کو تیار ہیں۔ ہر طرف سکون اور تازگی کا گمان ہونے لگا، جیسے قدرت بھی اسے ایک نئی شروعات کا اشارہ دے رہی ہو۔ اس نے دھیرے سے نظریں اٹھا کر آسمان کی جانب دیکھا، سیاہ بادلوں کو تکتے ہوئے لبوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ ابھری۔ ہائے اللہ، آج تو بارش ہو ہی جائے، میری محبت کا پہلا ساون برس پڑے۔ دل ہی دل میں یہ سوچتی ہوئی وہ آہستہ قدموں سے کلاس روم کی طرف بڑھی۔ کلاس میں داخل ہوتے ہی اس کی نظر سیدھی سر شیری پر پڑی، جو آج پہلے سے ہی کلاس میں موجود تھے۔ شاید دیر اسے ہو گئی تھی۔ سر کو دیکھتے ہی دل ایک لمحے کو دھڑکنا بھول گیا اور پھر شدت سے دھڑکنے لگا۔ وہ دھیمے لہجے میں سلام کرتی ہوئی خاموشی سے اپنی سیٹ پر آ کر بیٹھ گئی۔ دماغ میں الجھی سوچوں کی گتھیاں کھلنے کی بجائے مزید الجھنے لگیں۔ اب اصل سوال تھا یہ خط، جو اس کے دل کی سچائی میں لپٹا تھا، آخر کیسے سر شیری تک پہنچایا جائے؟ وہ ششو پنج کی کیفیت میں مبتلا تھی۔ کلاس شروع ہوئے کچھ ہی وقت گزرا تھا کہ اچانک بادل گرجے اور گہرا اندھیرا چھا گیا۔ دن ہوتے ہوئے بھی منظر ایسا تھا جیسے رات نے زمین پر قدم رکھ دیا ہو۔ کلاس میں افراتفری پھیل گئی اور کوئی بارش سے پہلے گھر پہنچنے کی جلدی میں تھا۔ سر شیری نے بھی موسم کی نزاکت کو بھانپتے ہوئے کلاس آف کرنے کا فیصلہ کیا۔ تمام اسٹوڈنٹس نے تیزی سے اپنے بیگ سمیٹے اور کلاس سے نکلنے لگے، لیکن رکشی اپنی جگہ سے نہیں ہلی۔ وہ تو انتظار کر رہی تھی، اسے ہر صورت سر شیری تک خط پہنچانا تھا جو کہ اس کے بیگ میں موجود تھا۔ قسمت نے شاید رکشی کا ساتھ دینے کی ٹھان رکھی تھی۔ لمحوں میں کلاس خالی ہو گئی، اب کلاس میں وہ اور سر شیری رہ گئے۔ مس رکشندہ، آپ ابھی تک گئی نہیں؟ انہوں نے کلاس پر نظر ڈالی تو اسے دیکھ کر پوچھا تھا۔ وہ چونکی اور جلدی سے بولی، جی سر، بس نکل ہی رہی تھی، دراصل میرا پیر سن ہو گیا ہے۔ یہ محض ایک بہانہ تھا، لیکن انہوں نے بنا کسی تاثر کے سر ہلایا۔
اپنا بیگ کندھے پر ڈالا اور خاموشی سے دروازے کی جانب بڑھنے لگے۔ سر کو کلاس سے نکلتے دیکھا تو وہ سٹ پٹا گئی۔ یا اللہ، یہ تو سارا پلان ہی چوپٹ کر کے جا رہے ہیں، وہ دل ہی دل میں بڑبڑائی۔ اتنا حسین موسم، تنہائی، اور سامنے یہ سڑیل انسان جو جس بات سے بالکل آری ہے۔ کوئی اور ہوتا تو ایک پل کو رک کر کم از کم بات ہی کر لیتا، مگر نہیں، یہ تو شخص خشک مزاج نکلا۔ پھر جانے کہاں سے حوصلہ جمع کر کے اس نے آواز دی، ایکسکیوز می سر۔ وہ رکے، مڑ کر دیکھا اور رسمی لہجے میں کہا، جی مس رخشندہ بولیں۔ اس نے جلدی سے قدم بڑھائے۔ سر، دراصل مجھے آپ سے کچھ بات کرنی تھی۔ جی کہیے، وہ سننے کو تیار کھڑے تھے۔ اس نے ہڑبڑاہٹ میں بیگ کھولا اور ہاتھ خط کی تلاش میں ادھر ادھر چلانے لگی، لیکن جتنا وہ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی تھی اتنا ہی کاغذ کا ٹکڑا چھپتا جا رہا تھا۔ اس کے چہرے پر گھبراہٹ صاف دیکھی جا سکتی تھی۔ کچھ لمحات گزر گئے، سر شہری اب بھی وہیں کھڑے تھے اور رخشندہ کے ہاتھ اب تک خالی تھے۔ مس رخشندہ، سب خیریت ہے؟ ان کی آواز پر اس نے الجھن کو مزید بڑھا دیا۔ وہ یک قدم چونکی۔ کچھ نہیں سر، بس وہ ایک چیز دکھانی تھی، لیکن خیر آپ جائیں، کوئی بات نہیں۔ انہوں نے ایک لمحے کے لیے گہری نگاہ اس پر ڈالی، پھر کچھ کہے بغیر تیز قدموں سے باہر نکل گئے۔ وہ کھڑی رہ گئی، ہاتھ اب بھی بیگ میں اور دل کسی بھنور میں پھنسا ہوا تھا۔ جو ہی سر شہری کلاس سے باہر نکلے، وہ اپنا سر تھام بیٹھی۔ کل رات اسی بیگ میں تو رکھا تھا میں نے وہ خط، آخر کہاں غائب ہو گیا کمبخت؟ کتنا اچھا موقع تھا آج دل کی انکہی باتیں سب کچھ سر شہری تک پہنچانے کا۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے بیگ میں پھر ہاتھ ڈالے خط تلاش کرنے لگی۔ اس کے چہرے پر گھبراہٹ اور دل میں بے چینی کا طوفان برپا تھا۔ اچانک یادوں کی لہر نے جھنجھوڑا، او خدایا، میں بھی کتنی بھلکڑ ہوں، وہ خط تو میں نے کل رات بیگ کی سائیڈ والی چھوٹی جیب میں رکھا تھا۔ جھٹ سے چین کھولی اور جیسے ہی وہ لپٹا ہوا پرچہ ہاتھ آیا، ایک لمحے کے لیے دنیا تھم سی گئی۔ اس نے خط مضبوطی سے مٹھی میں دبایا اور بغیر کچھ سوچے سمجھے کلاس سے باہر کی طرف ایسے بھاگی کہ جیسے وقت اس کے انتظار میں رکا ہو اور ہر پل صدیوں پر بھاری ہو۔ کلاس سے نکلتے ہی اس نے بے چینی سے ادھر ادھر نظر دوڑائی، مگر سر شہری کہیں دکھائی نہیں دیے۔ دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہونے لگیں۔ آخر کہاں چلے گئے سر اتنی جلدی؟ دماغ میں ایک جھماکا ہوا، ممکن ہے وہ آفس میں ہو۔ یہ سوچ کر وہ تیز قدموں سے آفس کی طرف دوڑی۔ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ مایوسی کی ایک سرد لہر دل سے ٹکرائی، لیکن پھر اس کی نگاہ میز پر رکھے سر شہری کے بیگ پر جا ٹھہری۔ ایک پل کو وہ ساکت ہو گئی، دل و دماغ کے درمیان جنگ چھڑ چکی تھی۔ کیا واقعی مجھے ایسا کرنا چاہیے؟ ڈر، تذبذب اور ہچکچاہٹ کا لمحہ بس چند ثانیوں کا تھا۔ اس نے آنکھیں بند کی، گہری سانس لی اور حوصلہ مجتمع کر کے بیگ کی طرف قدم بڑھا دیا۔ ایک ہی لمحے میں بیگ کی چین کھولی، خط اندر رکھا اور جلدی سے بیگ بند کر دیا۔ وہ تیزی سے وہاں سے نکلی، اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ وہ کوئی جرم کر کے بچ نکلی ہو۔ انسٹی ٹیوٹ سے باہر نکلی تو دل کی دھڑکنیں تھمنے کا نام ہی نہ لے رہی تھیں۔ پارکنگ ایریا سے سر شہری اپنی بائک نکال رہے تھے۔ وہ ایک جھٹکے سے پیچھے ہوئی، دل ہی دل میں شکر ادا کیا، اللہ تیرا شکر ہے میں بچ گئی، اور خط بھی رکھ دیا، زبردست کام ہو گیا۔ وہ خود کو فاتحہ محسوس کر رہی تھی، جیسے کوئی خفیہ مشن مکمل کر کے آئی ہو۔ واہ رکشی، تو واقعی بہت ذہین نکلی، وہ مسکراتے ہوئے خود کو دل ہی دل میں داد دے رہی تھی۔ بارش کا شور، طوفانی ہوا اور بادلوں کی گرج چمک نے فضا کو خوفناک بنا رکھا تھا۔ وہ ڈری بھیگی کپ کپاتی ایک کونے میں پناہ لیے کھڑی تھی، دل ہی دل میں سوچ رہی تھی کہ اس طوفانی موسم میں گھر کیسے جائے گی۔ ایسے میں تو کوئی رکشہ بھی میسر نہیں ہوگا۔ اسی دوران پارکنگ ایریا سے سر شہری اپنی بائک نکال کر نکلے۔ ان کی نگاہ اچانک رکشی پر پڑی، جو انسٹی ٹیوٹ کی عمارت کے ایک کونے میں پناہ لیے کھڑی تھی، مگر بارش کی شدت سے بری طرح بھیگ چکی تھی۔ سر شہری کو دیکھ کر وہ گھبرا گئی۔ خوف صرف موسم کا نہیں تھا، بلکہ وہ خط بھی تھا جو کچھ دیر پہلے ان کے بیگ میں رکھ آئی تھی۔ وہ آہستہ قدموں سے اس کے قریب آئے۔ کیا ہوا مس رخشندہ؟ آپ اب تک گئی نہیں؟ وہ چونک گئی۔ ان کے لہجے میں نرمی تھی یا محض اخلاقی ہمدردی، وہ فیصلہ نہ کر سکی۔ مگر ایک بات طے تھی، اس لمحے اس کا دل بے اختیار خوشی سے دھڑک اٹھا تھا۔ سر، میں رکشے کا انتظار کر رہی تھی، مگر اچانک موسلا دھار بارش شروع ہو گئی تو مجبوراً یہاں رکنا پڑا۔ اب سمجھ نہیں آ رہا کہ کوئی رکشہ ملے گا بھی یا نہیں۔ انہوں نے آسمان کی طرف نظر اٹھائی جہاں بادل گرج رہے تھے، پھر اس کی طرف دیکھا۔ نگاہوں میں فکر مندی نمایاں تھی۔ ہاں، اس وقت تو سواری ملنا مشکل ہے۔ سر شہری کی شخصیت کا نمایاں پہلو یہ تھا کہ وہ نہایت سنجیدہ مزاج، سلجھے ہوئے اور غیر معمولی حد تک مہذب نوجوان تھے۔ کم عمری کے باوجود سمجھداری اور وقار ان کی شخصیت میں جھلکتا تھا۔ وہ دوسروں کے دکھ درد سے بے خبر نہیں رہ سکتے تھے۔ مس رخشندہ، آپ پریشان مت ہوں، گھر فون کر کے کسی کو بلوا لیں۔ رکشی نے نظریں چرا لیں، پھر دھیرے سے بولی، نہیں سر، وہ آج میرے ابو حیدرآباد گئے ہیں، رات تک ہی واپسی ہے، مجھے تو یہاں کچھ دیر رکشے کا انتظار کرنا پڑے گا۔
آج پہلی بار ان دونوں کے درمیان اتنی طویل بات چیت ہو رہی تھی۔ وہ دل ہی دل میں جیسے ہر لفظ کو سمیٹ رہی تھی۔ سر آپ فکر نہ کریں، میں جب تک کلاس میں جا کر بیٹھتی ہوں، جب بارش تھوڑی ہلکی ہو جائے گی تو شاید کوئی رکشا مل جائے۔ رکشی کی اس بات کے پیچھے اصل تمنا کچھ اور تھی۔ وہ تو دل ہی دل میں چاہ رہی تھی کہ سر شیری خود ہی اسے کہہ دیں، پریشان نہ ہو مس رخشندہ، میں آپ کو اپنی بائک پر گھر ڈراپ کر دوں گا۔ وہ خیالات کی ایک رنگین دنیا میں کھو گئی تھی۔ ہائے، اگر سر شیری اس رومانٹک موسم میں مجھے گھر ڈراپ کر دیں، میرے تو وارے نیارے ہو جائیں گے۔ میں سر کے ساتھ بائک پر، میرا ہاتھ سر کے کندھے پر، بارش، بائک اور سر کا ساتھ، یہ تو کسی فلمی سین سے کم نہیں ہوگا۔ وہ مسکرا رہی تھی، آنکھوں میں چمک سی تھی، مگر اس خواب کو سر کی آواز نے توڑ دیا۔ نہیں مس رخشندہ، آپ اکیلی کلاس میں نہیں بیٹھیں، یہ مناسب نہیں رہے گا، انہوں نے سنجیدگی سے کہا تھا۔ میں دیکھتا ہوں شاید کوئی سواری مل جائے۔ جی سر ٹھیک ہے، رکشے کو سنتے ہی اس کی مسکراہٹ لمحہ بھر میں غائب ہو گئی تھی اور بائک پر بیٹھنے کا خواب پل بھر میں چکنا چور۔ مگر وہ بے حد خوش تھی۔ سر کی توجہ، ان کی فکر مندی، یہ سب اس کے لیے کسی خواب سے کم نہ تھا۔ حالانکہ وہ جانتی تھی کہ وہ یہ سب صرف انسانیت کے ناطے کر رہے ہیں، پر اس کے دل نے تو اسے چاہت کی خوشبو سمجھا تھا۔ وہ تیز بارش میں رکشہ تلاش کر رہے تھے، مگر شہر کی سڑکیں جیسے ساکت ہو گئی تھیں، کہیں کوئی سواری نظر نہیں آ رہی تھی۔ اس جستجو میں وہ خود بھی بری طرح بھیگ چکے تھے۔ بارش میں بھیگے بال کشادہ ماتھے پر بکھرے ہوئے تھے، جو انہیں اور بھی دلکش بنا رہے تھے۔ ہائے اور ابا، بارش میں بھیگ کر تو سر شیری بالکل انگلش فلم کے ہیرو لگ رہے ہیں۔ رکشی کی نظریں جیسے ان پر جم گئی تھیں۔ وہ پلکیں جھپکائے بغیر بس انہیں دیکھے جا رہی تھی اور ایک خاموش سی دعا لبوں پر جاری تھی۔ یا اللہ، یہ بارش تھمے نہیں، سر شیری کو رکشا ملے نہیں، یہ لمحات، یہ ساتھ یوں ہی کچھ اور دیر ٹھہر جائے۔ اس کی آنکھیں نمی سے بھرنے لگیں، شاید خوشی، شاید بے بسی، یا شاید اس احساس سے کہ جو لمحے مقدر میں نہ ہوں وہ دل کو سب سے زیادہ عزیز ہوتے ہیں۔ بارش کی رمجم میں چھپا تھا ایک پیغام، وہ سامنے تھا پھر بھی فاصلوں کا تھا احترام۔ نظر اٹھا کے دیکھا جب وہ بارش میں بھیگا چہرہ، دل نے دعا دی موسم کو تھمنا نہیں ابھی ذرا۔ وہ بھیگا ہوا میں خاموش سی اور دھڑکنوں کا شور، اس ایک لمحے نے دل کے اندر لکھ دیا کچھ اور۔ بھیگتے لمحوں میں چھپا تھا ایک خواب سا خیال، بارش کی ہر بوند میں ایک خاموش سا سوال۔ کچھ دیر تک وہ کھڑا رہا، بارش برس رہی تھی، نہ کچھ کہا نہ کچھ سنا، شاید خاموشی گہری تھی۔ وہ خیالات کی دنیا میں اس قدر محو ہو چکی تھی کہ اسے احساس ہی نہ ہوا۔ سر شیری رکشہ تلاش کر لائے۔ مس رخشندہ، بڑی مشکل سے رکشہ ملا ہے، خیر اب آپ جائیں۔ لہجے میں تھکن بھی تھی اور نرمی بھی۔ وہ چونک کر پلٹی، آنکھیں ان کی طرف اٹھیں مگر لفظوں نے ہونٹوں کا ساتھ نہ دیا۔ کہنے کو بہت کچھ تھا پر وقت نے اجازت نہ دی۔ ہولے سے شکریہ کہتی ہوئی رکشے میں جا بیٹھی۔ کیا کرتی وہ آخر، جانا تو تھا اسے۔ رکشے کے پہیے حرکت میں آئے، وہ رفتہ رفتہ سر شیری کی نظروں سے دور ہو رہی تھی، بالکل اس منظر کی طرح جو آنکھوں سے نکل کر یادیں بن جاتے ہیں۔ ابھی کچھ لمحات قبل وہ ان کے قریب تھی، اب وہی قربت فاصلوں میں ڈھل چکی تھی۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی طمانینت تھی۔ آج وہ صرف جا نہیں رہی تھی، بلکہ سر کی خاموش توجہ، بے نام سا ساتھ اور چند قیمتی پلوں کی جھلک اپنے ساتھ لے جا رہی تھی۔ اگرچہ یہ وقت مختصر سہی، مگر اس کی روح میں ہمیشہ کے لیے پیوست ہو گیا تھا۔ پر دل کے کسی کونے میں ایک دھڑکا بھی تھا، وہ خط جو وہ سر کے لیے چھوڑ آئی تھی۔ جب وہ پڑھیں گے کیا سوچیں گے؟ کیا وہ بدگمان ہوں گے؟ کیا وہ خاموش رہیں گے؟ لیکن پھر دل نے جیسے خود کو تسلی دی، پگلی، محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہوتا ہے۔ یہ سوچ آتے ہی وہ مسکرا دی۔ کچھ لڑکوں کی زندگی کا مشن صرف لڑکیوں کو پٹانا اور ان سے موبائل نمبر لینا ہوتا ہے، جیسے انعامی اسکیم چل رہی ہو، نمبر دو، خوشیاں پاؤ۔ وہ لڑکیوں سے نمبر ایسے مانگتے پھرتے ہیں جیسے فقیر دروازے پر جا کر بھیک مانگتا ہے، اور جب نمبر ہاتھ آ جائے تو خوشی سے ایسے باولے ہو جاتے ہیں کہ ان کی کوئی لاٹری نکل آئی ہو۔ کبھی ادھر اچھلتے ہیں کبھی ادھر، بالکل بندروں کی طرح۔ میں پگلی ایسی کہ سر شیری کو خط میں اپنا موبائل نمبر لکھ کر دے دیا، مگر مجال ہے جو ان کے موبائل سے ایک ہیلو بھی نکلا ہو۔ واہ بھئی واہ، بندہ نمبر لے کر بھی چپ چاپ بیٹھا ہے، لگتا ہے یہ واقعی باقی لڑکوں سے الگ اور شریف لڑکا ہے۔ 3 دن گزر گئے، میں بارش کی وجہ سے انسٹیٹیوٹ نہیں جا سکی۔ کم از کم سر شیری ایک کال کر کے خیریت ہی دریافت کر لیتے، یا چلو خط لکھنے کی وجہ سے ڈانٹ ہی دیتے، مگر نہیں، کتنا ایٹیٹیوڈ بھرا ہے اس شخص میں۔ وہ اضطراب میں مبتلا تھی اور اپنے ہی جذبات سے الجھتی جا رہی تھی، جیسے دل کی ضد اور عقل کی مصلحت ٹکرا رہی ہو۔ بارش رک تو گئی تھی، مگر سڑکیں ابھی بھی پانی سے لبالب بھری تھیں، جیسے شہر نہیں کوئی وسیع و عریض تالاب ہو۔ باہر کیچڑ اور بارش کا پانی ہر طرف پھیلا تھا۔ امی نے روکنے کی بہت کوشش کی، رکشے کچھ دن اور رک جاؤ، بارش کا پانی سوکھ جانے دو، باہر پھسلن ہے، کہیں پیر پھسل کر گر نہ پڑنا۔ مگر وہ نہیں پانی، پیدائشی ضدی جو ٹھہری۔ امی کچھ نہیں ہوگا مجھے،
पहले ही इतने दिन हो गए हैं सेंटर नहीं गई, अब और तखीर नहीं कर सकती। चली जाऊंगी आराम से, रिक्शा लेकर, आप परेशान ना हो। अम्मी को मुतमईन करने के बाद वो सेंटर जाने के लिए घर से निकल पड़ी। पानी को चीरती, कीचड़ से बचती, बड़ी मुशक्कत से वो रिक्शा स्टैंड तक पहुंची, ताकि वहां से कंप्यूटर सेंटर के लिए रवाना हो सके। वो सेंटर पहुंच चुकी थी। सर अभी तक क्लास में नहीं आए थे। तमाम स्टूडेंट्स बारिशों के किस्से को लेकर महवे गुफ्तगू थे। ये सब भी गुज़श्ता दिनों तूफानी बारिशों के बाइस गैर हाजिर रहे थे। सर शेरी हमेशा की तरह खुश इखलाकी से सलाम करते हुए क्लास में दाखिल हुए। उनकी निगाहों का महवर रक्शी थी। वो बज़ाहिर सबकी खैरियत दरियाफ्त कर रहे थे, लेकिन वक्फे वक्फे से इनकी नज़र रक्शी पर ही जा ठहरती। वो घबराहट के आलम में नजरें चुरा रही थी। उसके दिल में ये एहसास पुख्ता हो चुका था कि सर शेरी ने वो खत जरूर पढ़ लिया है, जभी तो इसे बार बार देख रहे हैं। अल्लाह रहम करे आज मेरे हाल पर, कहीं सर मुझे गुस्से में क्लास से बाहर ना निकाल दें। हैरत की इंतहा तो तब हुई जब सर ने उसे ना कोई डांट पिलाई, ना ताना मारा और ना ही घूरा। वो तो रूटीन के मुताबिक हर स्टूडेंट की सीट पर जाकर कंप्यूटर सिखाने में मसरूफ हो गए थे, और अगर दरमियान में बारिशों का तज़किरा छिड़ जाता तो क्लास में हल्की फुल्की गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी रहता। और फिर वो लम्हा आया जब सर शेरी कंप्यूटर समझाने के लिए रक्शी की सीट पर पहुंचे। सर को अपने इतना करीब देखकर वो खत की वजह से डर रही थी, जैसे अभी अदालत लगने वाली हो, मगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। वो दम बखुद थी कि आखिर ये खामोशी कैसी, कोई गुस्सा नहीं, कोई सवाल नहीं। क्या ये वही सर शेरी हैं जिन्होंने सादिया को सिर्फ च्युइंगम चबाने पर पूरी क्लास के सामने इखलाकियात का ऐसा लेक्चर दिया था, जैसे वो च्युइंगम नहीं इखलाकी इकदार को चबा रही हो। आज ये सकूत, कुछ तो गड़बड़ थी। सर ने मुझसे कुछ कहा नहीं, क्यों नहीं कहा? हो सकता है ये खामोशी इस बात की अलामत है कि वो शर्म के मारे सबके सामने कुछ नहीं कह पा रहे। ओई माँ, क्या वो सीधा मेरे घर रिश्ता भेजने का इरादा रखते हैं? वह दिल में खुश फहमियां पाले, आंखों में उम्मीदों के चिराग लिए हसीन ख्वाब बुन रही थी। ख्यालात की वादियों में खोई, लबों पर मुस्कुराहट सजाए, वह सर शेरी के साथ हनीमून पर रवाना हो चुकी थी। मगर जैसे ही सर की बावकार आवाज कानों में टकराई, वो यकदम होश की दुनिया में लौट आई। वो पूरी क्लास से मुखातिब थे। माहौल एकदम से संजीदा हो चुका था। डियर स्टूडेंट्स, आवाज में एक खास ठहराव था। उन्होंने गहरी निगाह पूरी क्लास पर डाली। चंद लम्हे खामोशी तारी रही, फिर वो मुखातिब हुए। आज आप सबके साथ मेरा आखिरी दिन है। कल से सर उसामा आपके नए कंप्यूटर टीचर होंगे। अल्लाह के फजल से मुझे बैरूने मुल्क एक अच्छी मुलाजमत की ऑफर हुई है, जिसे मैंने कबूल कर लिया है। आप सबके साथ गुजरा वक्त मेरे लिए यादगार रहेगा। आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा। क्लासरूम में गहरा सुनाटा फैल गया। ऐसा लगता था कि किसी ने वक्त को थाम लिया हो। लेकिन सर, आप जैसे टीचर हमें दोबारा कहाँ मिलेंगे? ये अहमद था, जो अपनी निश्चित से खड़ा हो चुका था। तमाम स्टूडेंट्स के चेहरों पर गहरी उदासी छा गई थी। अहमद, आपके न्यू टीचर नहायत काबिल और बासलाहियत हैं। वो अपनायत से अहमद की तरफ देखते हुए गोया हुए थे। एक बात हमेशा याद रखिएगा, जिंदगी किसी एक शख्स के लिए रुक जाने का नाम नहीं। अच्छे लोग बार बार आते हैं, बस दिल को उनके लिए खुला रखना सीखें। अच्छा, अब इजाजत दें मुझे। हल्की सी मुस्कुराहट लबों पर सजाते हुए बस इतना कहा, ख्याल रखिएगा सब अपना बहुत सारा, फी अमानिल्लाह। मगर वो साकित बैठी थी, जैसे इसके इर्द गिर्द की दुनिया बेसदा हो चुकी हो। ये क्या हो गया? सर वाकई जा रहे हैं हमेशा के लिए? उसके दिल में एक तूफान बरपा था। ये कड़ी सजा दी है ना मुझे आपने खत लिखने की, इसीलिए खामोश रहे, मुझे डांटा तक नहीं। अब क्या करूंगी मैं, कैसे जी पाऊंगी? वो क्लास से बाहर जा चुके थे। उस पर एक नजर डालना भी गवारा ना किया। उनके अंदाज से साफ जाहिर था कि वो उनकी जिंदगी में कोई हैसियत नहीं रखती, और हकीकत भी यही थी। आवाज भी दिल की थी और दर्द भी दिल का। पर वो चले गए जैसे कुछ सुना ही ना हो। उनके जाने के बाद क्लास उदासी की चादर ओढ़ चुकी थी। हर स्टूडेंट की गुफ्तगू का मरकज एक ही नाम था, सर शेरी। वो अंदर से टूट चुकी थी, जैसे किसी ने दिल में खंजर घोंप दिया हो। क्या वो जा चुके हैं हमेशा के लिए? नहीं नहीं, वो नहीं जा सकते। कम से कम मेरे खत का जवाब दिए बगैर तो हरगिज नहीं। मेरी मोहब्बत का फैसला सुनाना तो अभी बाकी है। वो हवास बाखता सी उनके पीछे दौड़ी, कदम बेकाबू, आंखें नम, दिल में एक ही सदा, बस उन्हें रोकना है। सब क्या सोचेंगे, इसे किसी की परवाह न थी। वो सिर्फ अपने दिल का हाल उनके सामने रखना चाहती थी। आखिरी बार, सर रुकें प्लीज। उसकी आवाज आंसुओं में भीगी हुई थी। वो पुकारना चाहती थी, मगर अल्फाज हलक में ही दम तोड़ गए। वो सुने बगैर ही पार्किंग एरिया की तरफ बढ़ते जा रहे थे। वो दिल थामे उनके कदमों के पीछे चलती चली गई। सर रुक जाए। आवाज में लर्जिश थी, आंखों में बेबसी, और दिल की शिद्दत इतनी गहरी कि लफ्ज बमुश्किल ही लबों से निकले। जैसे ही इसकी आवाज हवा में लरजती हुई इनके कानों से टकराई, कदम एकदम जैसे जमीन से बंध गए। उन्होंने पलट कर देखा, उसका चेहरा आंसुओं से तर था। वो कपकपाते हाथों से अपने आंसू साफ करने की कोशिश कर रही थी,
مگر بے اختیاری میں اس کا حجاب ایک طرف سڑک گیا۔ دوپٹہ بھی ابائے سے پھسل کر شانوں پر جا ٹھہرا اور لٹیں چہرے پر بکھر گئیں۔ اس نے گھبراہٹ میں دوپٹہ سر پر لپیٹ لیا، مگر اس لمحے کی بے قراری اس کی ہر حرکت میں چیخ رہی تھی۔ وہ کچھ لمحے ساکت کھڑے اسے تکتے رہے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ لڑکی نہیں، کوئی بکھرا ہوا سوال ہو جس کا جواب وہ خود بھی نہیں جانتے تھے۔ وہ رسمی انداز میں گویا ہوئے، مس رخشندہ کیا ہوا؟ آپ اتنا رو کیوں رہی ہیں؟ سب خیریت ہے؟ آواز میں وہی سنجیدگی تھی جو وہ اکثر اختیار کرتے تھے۔ انداز وہی تھا جیسے کچھ جانتے نہ ہو۔ حال دل ان کے سامنے اور سوال ہم سے۔ سر، میرا خط آپ نے پڑھا تھا کیا؟ بڑی آس تھی اس کے لہجے میں۔ دیکھیں مس رخشندہ، ان کی آواز میں ٹھہراؤ تھا، مگر لہجے میں وہ سختی تھی جو دل چیر گئی۔ میں چاہتا تو آپ کوئی خط کو بنیاد بنا کر پوری کلاس کے سامنے رسوا کر دیتا، آپ کی احمقانہ حرکت کو لے کر طنز کے تیر چلا دیتا، مگر میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، کیونکہ میرے نزدیک کسی کی بیٹی کی عزت بہت اہم ہے۔ وہ ساکت کھڑی تھی اور وہ اپنی بات جاری رکھے ہوئے تھے۔ معذرت کے ساتھ میں اتنا ضرور کہوں گا، یہ بچپنا آپ کو زیب نہیں دیتا۔ حیرت ہوتی ہے مجھے آپ پر، کسی غیر لڑکے کی پکس لینا، کیا یہ آپ کا مشغلہ ہے؟ کیا آپ ہر راہ چلتے لڑکے کے ساتھ ایسا ہی کرتی ہیں؟ وہ کچھ لمحے رکے، پھر تلخی سے بولے تھے، اگر آپ سمجھتی ہیں کہ یہی محبت ہے تو معاف کیجیے گا، یہ صرف وقتی جذبات ہیں جو وقت کے ساتھ دھندلا جاتے ہیں، مٹ جاتے ہیں۔ یہ کوئی سچی چاہت نہیں، بلکہ ایک وقتی کشش ہے جو آپ کے دل کو بھٹکا گئی ہے۔ وہ دل چیر دینے والی باتیں سنتی رہی، آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری تھے۔ اس کی محبت، جسے وہ دل کی گہرائیوں سے سچ مانتی تھی، آج اس کے سامنے ایک مذاق بن چکی تھی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ مانا ایک نادانی سرزرد ہوئی، ایک معصوم سی شرارت نے اسے واقعی ان کی طرف سنجیدہ کر دیا تھا، مگر یہ شخص تو اس کی سچائی کو بے رحمی سے روند کر جا رہا تھا۔ اوکے مس رخشندہ، مجھے کچھ ضروری کام ہے، وہ بے نیازی سے کہتے ہوئے آگے بڑھ گئے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو، اور وہ اپنی جگہ ساکت کھڑی رہ گئی، بے آواز چیخوں کے ساتھ اپنی محبت کی لاش کو دل میں دفن کرتے ہوئے۔ میں انتظار کروں گی تمہارا۔ یہ محبت ہے، کوئی مذاق نہیں، یہ کوئی لمحاتی جذبہ نہیں۔ تم جا بھی چکے ہو تب بھی میرے دل کے سناٹے میں تمہاری آہٹ گونجے گی۔ شاید وقت تھم جائے، شاید موسم بدل جائیں، میرے یقین کی دیوار کبھی نہیں گرے گی۔ یہ عشق ہے، وقتی جنون نہیں۔ یہ تم ہو، کوئی خواب نہیں۔ یہ محبت ہے، کوئی کھیل نہیں۔ میں انتظار کروں گی تمہارا۔ یہ محبت ہے، کوئی مذاق نہیں۔ 4 سال بعد میں نے ایک خط لکھا تھا نادانی میں، اپنے کچھ جذبات لکھے تھے پریشانی میں۔ میں سمجھتی تھی تم سمجھو گے میرا حال۔ کاغذ پہ اترے تھے میرے کچھ خیال۔ خط تم نے جان بوجھ کر پھاڑ دیا ہوگا، میری امیدوں کا چراغ وہیں بجھ گیا ہوگا۔ اب جب بھی تنہائی میرے قریب آتی ہے، تمہاری بے رخی کی وہ شام یاد آتی ہے۔ میں نے جو لکھا تھا وہ کوئی شاعری نہ تھی، وہ تو دل کی چیخ تھی جو لفظوں میں چھپی ہوئی تھی۔ میں نے ایک خط لکھا تھا نادانی میں، اپنے کچھ جذبات لکھے تھے پریشانی میں۔ 4 سال بیت گئے تھے، زندگی کسی ویران لمحے میں قید ہو کر رہ گئی تھی۔ ہر سانس، ہر قدم وقت کے جمود میں لپٹا ہوا محسوس ہوتا تھا۔ وہ ماضی کے دریچوں میں یوں گم تھی جیسے حال سے اس کا کوئی لینا دینا ہی نہ رہا ہو۔ یادیں صرف یادیں نہیں تھیں، ایسے زخم تھے جن سے ہر دن لہو رستا تھا۔ کھونے کے لیے ایک لمحہ کافی ہوتا ہے، مگر جو چھین جائے اسے واپس پانے میں شاید عمر بیت جاتی ہے۔ اس نے تو اپنا سب کچھ کھو دیا تھا، خواب، ہنسی، شرارتیں، یقین، اور وہ خود۔ اب جو باقی تھا وہ صرف خاموشی تھی، ایسی خاموشی جو چیخوں سے کہیں زیادہ خوفناک۔ نماز سے فارغ ہو کر وہ قرآن مجید پڑھ رہی تھی۔ آج ابو کی برسی تھی۔ 2 برس قبل ایک ہولناک ٹریفک حادثے میں اس کے پیارے ابو دنیا چھوڑ گئے تھے۔ وہ پہلے دن میں اتنی پختہ نہ تھی، نہ ہی صلوات و صوم کی سختی سے پابند، مگر جب دل دکھوں سے بوجھل ہو جائے تو قرار صرف رب کے ذکر میں ملتا ہے۔ کہتے ہیں کہ کبھی کبھی عشق مجازی انسان کو عشق حقیقی کی راہ پر لے جاتا ہے، اور یہی اس کے ساتھ ہوا۔ وہ جو کبھی غفلت میں تھی، اب سجدوں میں سکون تلاش کرتی تھی۔ جب زندگی آزمائشوں کے گرداب میں ڈوبنے لگے تو انسان ہر در چھوڑ کر اس در پر جھک جاتا ہے جہاں سے سکون نصیب ہوتا ہے۔ عشق مجازی نے اسے تڑپایا ضرور تھا، مگر اسی تڑپ نے اسے رب تک پہنچا دیا تھا۔ اب وہ سجدوں میں رو کر جی اٹھتی، قرآن مجید کی تلاوت سے دل کا سکون حاصل کرتی۔ تعلیم سے دلچسپی نہ رکھنے والی یہ لڑکی اب ماسٹرز کی ڈگری حاصل کر چکی تھی اور بچوں کو علم کا نور بانٹ رہی تھی۔ غموں نے اسے توڑا ضرور تھا، مگر وہ بکھری نہیں بلکہ نکھر گئی تھی۔ تو کب آئی سعدیہ؟ اور بچے کہاں ہیں؟ انہیں ساتھ کیوں نہیں لائی؟ ارے یار، دونوں شرارتی طوفانوں کو ان کی دادی امی کے پاس چھوڑ کر آئی ہوں، یہاں آ کر اتنا ادھم مچاتے ہیں کہ ہم دونوں سہیلیاں ایک پل کو بھی سکون سے بات نہ کر پاتی۔ وہ اسے دیکھ کر جیسے جی اٹھتی اور اس کی ویران آنکھوں میں چمک اتر آتی۔
دنیا کی بھیڑ میں اگر کسی نے وفا کا حق ادا کیا تھا تو بس سعدیہ تھی۔ باقی رشتے تو وقت کی دوڑ میں تھک کر کہیں پیچھے رہ گئے۔ صرف وہی تھی جو ہر قدم پر ساتھ چلی۔ رکشی، میں دراصل آنٹی کے پاس تیرے رشتے کے سلسلے میں آئی تھی، اس نے نرم لہجے میں آغاز کیا، جیسے جانتی ہو کہ اگلا جملہ زخم بن کر چپ سکتا ہے۔ آنٹی سے میری بات ہو چکی ہے، لیکن انہوں نے صاف کہا کہ رکشی کی مرضی کے بغیر میں کچھ نہیں کر سکتی۔ وہ موبائل کی سکرین رکشی کی طرف موڑتے ہوئے بولی، یہ دیکھ لڑکا کتنا اچھا ہے، نام فراز کیانی، جاب شاندار اور فیملی ایسی ملنسار کے اپنائیت کی جیتی جاگتی تصویر۔ صرف تو ایک بار ہاں کر دے یار، سب کچھ سنور جائے گا۔ رکشی کی نظریں موبائل پر نہیں پڑیں، بلکہ سیدھی سعدیہ کی آنکھوں میں گڑ گئیں۔ لمحہ بھر کو خاموشی چھا گئی، پھر اس کی آواز بلند ہوئی، نہیں دیکھنی مجھے کسی کی بھی تصویر، اور نہ ہی آئندہ کبھی ایسی کوئی بات کرنا۔ اس کی سانسیں تیز ہو گئی، آنکھوں کی نمی پگھل کر رخساروں پہ بہنے لگی۔ سعدیہ، تو جانتی ہے نا سب کچھ، پھر بھی اتنی آسانی سے کیسے کہہ دیتی ہے یہ سب؟ کیوں میرے زخموں کو یوں کھروچ دیتی ہے جیسے ان پر نمک چھڑکنے میں تجھے سکون ملتا ہو؟ اس کی آواز تھر تھرا رہی تھی، وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ یہ کوئی عام رونا نہیں تھا، یہ وہ رونا تھا جس میں صبر کی حدیں ٹوٹتی ہیں، برسوں کی چپ بولنے لگتی ہے اور دل اپنا دکھ چیخ چیخ کر بیان کرتا ہے۔ اب اس لڑکی کے پاس بچا ہی کیا تھا؟ بس یہ آنسو جو ہر رات تکیے میں جذب ہو کر سو جاتے اور پھر صبح نئی اداسی لے آتے۔ سعدیہ کا دل تڑپ اٹھا۔ یہ وہی شرارتی سی لڑکی تھی جو بات بے بات کہا لگاتی تھی، روشنی کی طرح چمکتی تھی، اور اب وہ صرف خاموشی کا عکس تھی اور آنسوؤں کی شکل میں بہتی جا رہی تھی۔ روتی سسکتی دوست کو اس نے بے اختیار اپنی باہوں میں سمیٹ لیا۔ رکشی، کب تک؟ آخر کب تک اس لال ہڈی والے کی یاد میں جلتی رہے گی؟ 4 سال بیت گئے، یقیناً اب وہ کسی اور کی دنیا میں ہوگا، شاید اب تو اس کے بچے بھی ہوں، اور تو اب بھی وہیں کھڑی ہے جہاں اس نے تجھے چھوڑا تھا۔ اس کی آواز نم تھی پر سچائی سے بھرپور۔ اپنا نہیں تو اپنی امی کا ہی کچھ خیال کر لے، وہ بیمار رہتی ہیں رکشی، دل کی مریضاں ہیں، شوگر نے پہلے ہی انہیں کمزور کر دیا ہے۔ کب تک ان کی آنکھوں تیری خوشیاں کا انتظار کرتی رہیں گی؟ کب تو انہیں وہ لمحہ دے گی جسے دیکھنے کو وہ سالوں سے ترس رہی ہیں؟ وہ خاموشی سے سب سن رہی تھی، مگر کچھ بولی نہیں، بس اب اس کے آنسو پہلے سے تیز بہنے لگے تھے۔ سعدیہ کی ہر بات سچ تھی، پر دل کے ماتم کی اپنی ضد ہوتی ہے، اور اس کے دل نے ابھی تک سوگ کا لباس نہیں اتارا تھا۔ کچھ لوگ آتے ہیں چلے جاتے ہیں، خاموشی سے ہمیں ادھورا کر جاتے ہیں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں زندگی کے مانند، جو پلکوں پر اتر کر ٹھہر جاتے ہیں، ہم بھول جائیں انہیں یہ ممکن کہاں، وہ سانسوں میں خوشبو کی طرح بس جاتے ہیں۔ یادوں کی شمع کبھی بجھتی ہی نہیں، وہ تو روح میں اتر کر سما جاتے ہیں۔ کچھ لمحے دے جاتے ہیں عمر بھر کا درد، ہنستے چہرے گہرے راز چھپا جاتے ہیں۔ وہ کچن میں مصروف تھی، چولہے پر سالن چڑھا ہوا تھا، سبزی کاٹتے ہوئے کبھی چمچ ہلاتی، کبھی امی سے باتیں کرتی۔ امی ڈائننگ چیئر پر اس کے پاس بیٹھی مسکرا کر اس کی باتوں کا جواب دے رہی تھی۔ سب کچھ معمول کے مطابق تھا، لیکن پھر اچانک امی کے منہ سے ایک دبی سی سسکی نکلی۔ اس نے چونک کر دیکھا، امی کا چہرہ زرد پڑ رہا تھا، ماتھے پر پسینہ، آنکھیں بند، ان کا وجود آہستہ آہستہ کرسی سے نیچے سرکنے لگا۔ امی! اس کی چیخ جیسے دیواروں سے ٹکرا کر واپس آئی۔ وہ بوکھلا کر لپکی، ان کے سر کو اپنے گھٹنوں پر رکھا۔ امی آنکھیں کھولیں، مجھے دیکھیں۔ کیا ہوا آپ کو؟ سانسیں بے ترتیب ہو رہی تھیں، نبض کمزور پڑتی جا رہی تھی۔ رکشی کے ہاتھ کپ کپانے لگے، آنکھوں کے سامنے دھند سی چھا گئی۔ یا اللہ، یہ کیا ہو رہا ہے میری امی کو؟ یہ تو ہارٹ اٹیک لگ رہا ہے، وہ دل میں بولی، لرزتے ہاتھوں سے موبائل اٹھا کر فوراً ایمبولینس بلانے کے لیے کال کی، اور پھر سعدیہ کو فون ملایا تو اس کی آواز بھر آ گئی۔ سعدیہ، امی کو کچھ ہو گیا ہے، شاید ہارٹ اٹیک آیا ہے، تو فوراً آ جا، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کیا کروں۔ اس کی آواز میں خوف صاف جھلک رہا تھا، جو کسی اپنے کو کھونے کے خدشے سے پیدا ہوتا ہے۔ وہ مسلسل امی کا ہاتھ تھامے ہوئے تھی۔ امی ہمت کریں، آپ ٹھیک ہو جائیں گی، پلیز آنکھیں کھولیں۔ کچھ ہی دیر میں ایمبولینس کی آواز امید بن کر دروازے پر آئی۔ وہ جلدی سے امی کو لے کر ہسپتال پہنچی۔ وہ ایمرجنسی وارڈ کے باہر بے چینی سے چکر کاٹ رہی تھی، آنکھوں سے آنسو بہتے جا رہے تھے اور لبوں پر ایک ہی دعا تھی، یا اللہ میری امی کو بچا لے، ان کے سوا میرا کوئی نہیں ہے۔ اسی لمحے سعدیہ ہسپتال پہنچی۔ رکشی کو دیکھتے ہی وہ دوڑ کر آئی اور اسے گلے سے لگا لیا۔ رکشی کی ہچکیاں بند چکی تھیں۔ سعدیہ، امی کچھ بول نہیں رہی، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، پہلے میرے ابو چلے گئے، اگر امی کو کچھ ہو گیا تو میں بھی ختم ہو جاؤں گی۔ پاگل پن کی باتیں نہ کر رکشی، اللہ پر بھروسہ رکھ اور دعا مانگ۔ اس نے مضبوطی سے اسے تھام لیا۔ سعدیہ، جو لوگ مجھے عزیز ہوتے ہیں وہ مجھے کیوں چھوڑ جاتے ہیں؟ اگر امی بھی چلی گئی نا تو میں ٹوٹ جاؤں گی، سچ کہہ رہی ہوں، اور میں اکیلی ہو جاؤں گی۔ روتے روتے وہ نڈھال ہوئی جا رہی تھی۔ رکشی، تو اکیلی نہیں ہے، میں ہوں تیرے ساتھ،
اور आंटी ठीक हो जाएंगी, रब बहुत बड़ा है। गालों पर बहते आंसुओं को साफ करते हुए वो मुसलसल तसल्ली दे रही थी। इतने में इमरजेंसी का दरवाजा खुला और डॉक्टर बाहर आए। डॉक्टर को देखकर उसकी सांसें सीने में ही रुक गई थीं। आपकी वालदा अब खतरे से बाहर हैं। बर वक्त अस्पताल ले आने की वजह से हमने अटैक को कंट्रोल कर लिया। इसकी आंखों से खुशी के आंसू बहने लगे। वो फौरन रब के हजूर सजदे में गिर गई। मालिके दो जहां, तेरा लाख लाख शुक्र है, तूने मेरी अम्मी को बचा लिया। सादिया इसके पास बैठ गई। देखा, रक्षी दुआ रंग ले आई। अल्लाह ने तेरी फरियाद सुन ली। अब आंटी के सामने रोना नहीं, उन्हें तकलीफ होगी। वो तुझे कमजोर नहीं देख सकती। नहीं रोऊंगी मैं सादिया। उसने नम आंखों से सर हिलाया और लबों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आ गई, सुकून की और उम्मीद की। कमरे की फिजा में सिर्फ मशीनों की टिक टिक और रक्षी के दिल की धड़कन सुनाई दे रही थी। वो अम्मी के करीब उनका हाथ थामे बैठी थी। आंसू अब भी आंखों से जारी थे, जैसे वो बार बार अपने दुपट्टे के पल्लू से रगड़ कर साफ कर रही थी। अचानक उसके हाथ में हल्की सी जंबिश महसूस हुई। इसने चौंक कर अम्मी के चेहरे की तरफ देखा था। उनकी पलकें थोड़ी सी हिली और फिर आहिस्ता आहिस्ता आंखें खुलने लगीं। अम्मी, आवाज में जैसे जिंदगी लौट आई हो। वो झुककर इनके चेहरे के करीब हुई। अम्मी, मैं यहाँ हूँ, आपकी रक्षी। देखिए, अब आप बिल्कुल ठीक हैं। उनकी निगाहें धुंधलाई हुई थीं, लेकिन आवाज पहचानने में देर न लगी। बेजान होंठों पर हल्की सी जंबिश हुई। रक्षी, मेरी बच्ची, तू रो रही है? नहीं अम्मी, नहीं रो रही मैं। उसने बहते आंसुओं को जल्दी जल्दी साफ किया और उनकी तरफ देख कर कहा, आपकी बेटी कमजोर नहीं है, आपके लिए जीना है मुझे। उन्होंने आहिस्ता से सर हिलाया। बेजान लम्हों पर हल्की सी हरकत हुई। मेरी बच्ची, अल्लाह ने सुन ली तेरी फरियाद। अम्मी को बात करते देखकर वो मुतमईन हो गई थी और इनके सीने से लग गई। कुछ दिन बाद शाम की खामोशी पूरे घर पर छाई हुई थी। अब्बू के गुजर जाने के बाद इस घर की खुशियां और चहल पहल सब उनके साथ रुखसत हो गई थी। वो चाय लेकर अम्मी के कमरे में आई थी। कप मेज पर रखा और नरमी से उन्हें सहारा देकर बिठाया। अम्मी ने उसका हाथ थामा और मोहब्बत से देखते हुए बोली, मेरे पास बैठ जा बेटा, मुझे तुझसे कुछ जरूरी बात करनी है। वो खामोशी से इनके करीब हो गई। जी अम्मी, बोलें। रक्षी, तू शादी के लिए हाँ कर दे। उनकी आवाज में बेटी के लिए फिक्र झलक रही थी। सादिया ने जो रिश्ता बताया है वो हर लिहाज से बेहतरीन है। हार्ट अटैक के बाद वो अंदर से टूट चुकी थी, इसीलिए आज रक्षी से बहुत संजीदगी से बात कर रही थी। इसने नजरें झुकाकर धीमे लहजे में कहा, अम्मी, मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जा सकती। मैं हमेशा आपके साथ रहना चाहती हूँ बस। बेटा, माएँ हमेशा जिंदा नहीं रहती। जिंदगी बार बार किसी को मोहलत नहीं देती। अगर मुझे कुछ हो गया तो तू तनहा रह जाएगी। ये दुनिया बहुत संगदिल है, कौन देगा तुझे सहारा? अम्मी के चेहरे की जर्दी और आंखों में छुपी बेबसी देखकर वो कांप उठी। कुछ लम्हे खामोश रहने के बाद गोया हुई, अम्मी, आपको कुछ नहीं होगा, अल्लाह आपको सलामत रखे, आपकी उम्र दराज करे। आपने मुझे जो तालीम दी है वो मुश्किल वक्त में मेरे साथ होगी। मैं किसी की मोहताज नहीं होंगी, लेकिन प्लीज मुझे खुद से दूर ना करें, मैं नहीं रह सकती आपसे अलग। वो बेटी की मोहब्बत को महसूस कर रही थी, मगर आज उसे समझाना बहुत जरूरी था। देख मेरी बच्ची, वालिदैन अपनी बेटियों को तालीम सिर्फ इसलिए नहीं दिलवाते कि वो हमेशा उनके पास रहें, बल्कि इसलिए दिलवाते हैं ताकि उनमें शऊर पैदा हो। अगर वक्त पलटा खा ले तो वो खुद को संभाल सके, बावकार तरीके से जिंदगी गुजार सके। औरत चाहे कितनी ही पढ़ लिख क्यों ना जाए या खुद मुख्तार हो जाए, लेकिन उसे मुखलिस हमसफर की जरूरत रहती है। ये निजाम कुदरत है और यही सदियों से होता चला आया है। आज वो इसे समझा नहीं रही थी, बल्कि आने वाले अंदेशों से बाखबर कर रही थी। वो चाहती थी कि उनकी बेटी खुश रहे और उसका हमसफर जिंदगी की हर मुश्किल घड़ी में मजबूत सहारा बनकर साथ निभाए। मान जा बेटी मेरी बात। उनकी इल्तिजा भरी निगाहों में आंसू साफ दिखाई दे रहे थे। अम्मी, प्लीज रोए नहीं, आपकी खुशी, आपका हुक्म मेरे लिए सबसे अहम है। उसे बीमार माँ को दुख देना गवारा न था, इसीलिए खामोशी से रजामंदी जाहिर करते हुए वो इनके सीने से लग गई। ये मैं क्या सुन रही हूँ भाई रक्षी, तूने शादी के लिए हाँ कर दी? सादिया चहकते हुए कमरे में दाखिल हुई। रक्षी खिड़की के पास बैठी खामोशी से बाहर देख रही थी। उसकी आवाज पर चौंक कर मुड़ी। तू कब आई सादिया, मुझे तो खबर ही नहीं हुई। वो आंखों में शरारत लिए मुस्कुराई थी। पगली, मुझे आए हुए 1 घंटा हो चुका है। आंटी के पास बैठी थी। असल में आंटी ने ही कॉल करके बताया कि तू मान गई है शादी के लिए। कसम से रक्षी, दिल गार्डन गार्डन हो गया। और मैंने तेरी रजामंदी सुनते ही झट से कॉल करके लड़की की फैमिली को बता दिया, वो लोग कल आ रहे हैं। वो मुसलसल बोले जा रही थी। खुशी इसके चेहरे से साफ झलक रही थी, मगर रक्षी की नजरें दोबारा खिड़की के बाहर कहीं गुम हो गईं। सादिया, ये सब मैं सिर्फ अम्मी के लिए कर रही हूँ। और हाँ, उन लोगों से कह देना, शादी सादगी से होगी। शोर शराबा हंगामा ये सब मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। अच्छा बाबा, जैसे तू कहेगी वैसे ही होगा बड़ी बी। पर तू एक बार दुल्हे राजा की पिक तो देख ले, जिसने तेरी जिंदगी जुड़ने जा रही है।
उसने मुस्कुरा कर अपना मोबाइल इसकी तरफ बढ़ाया था, मगर रक्षी ने पलट कर स्क्रीन की तरफ देखा भी नहीं। सादिया, मैंने पहले भी कहा था, नहीं देखनी मुझे किसी की पिक। तू अच्छी तरह से जानती है ये रिश्ता मैंने सिर्फ अम्मी की खुशी के लिए कबूल किया है, बस। सादिया की मुस्कुराहट हल्की सी मदम हुई, मगर फिर भी उसने शौखी से कहा, अच्छा बन्नो रानी, ना देख दुल्हे राजा की तस्वीर, पर मूड तो ठीक कर, कम से कम कल अच्छे से तैयार तो हो जाना। फराज कियानी की फैमिली देखने आ रही है तुझे। उसने एक गहरा सांस लिया, आंखों में बेजारी नुमाया थी। वो फट पड़ी, सादिया दिमाग खराब मत कर मेरा, मैं कोई शो पीस नहीं कि जर्क बर्क लिबास में सबके सामने बैठकर अपनी नुमाइश करूं। मैं कल वही पहनूंगी जो मेरे दिल को अच्छा लगेगा। प्लीज मुझे मजबूर नहीं करना। सादिया खामोश सी हो गई। उसे एहसास था रक्षी की तकलीफ का, क्योंकि कुछ जख्म नजर नहीं आते, बस चुपचाप अंदर ही अंदर रिश्ते हैं। रक्षी का दुख भी ऐसा ही था, ना कोई शोर न शिकवा, बस एक खामोशी जो लफ्जों से परे थी। एक ऐसा दर्द जो दिल की सबसे गहरी तह में सांस ले रहा था। वो निकाह के बाहरी जोड़े में आईने के सामने यूं बैठी थी जैसे सदियों की थकन उठाए हो। वो दुल्हन कम किसी दर्द की मुजस्सम तस्वीर ज्यादा लग रही थी। वो अपने ही अक्स को सवालिया नजरों से तक रही थी। उसकी आंखों में चमक नहीं, गहरा सुनाटा था। चेहरे पर रिवायती दुल्हनों वाली मुसर्रत की बजाय उदासी की दबीज तह जमी हुई थी, और दिल किसी अनजाने खौफ में जकड़ा हुआ था। आज वो एक ऐसे शख्स की शरीक हयात बनने जा रही थी जिसे ना कभी उसने देखा था और ना कभी चाहा था। सादिया उसकी हमराज, उसकी वाहद सहेली, मुस्तकिल उसके पास ड्रेसिंग रूम में मौजूद थी। शादी हाल खुशियों से गूंज रहा था। बारात के आते ही लड़कियों ने हाथों में फूल पत्तियों से भरी थालियां थाम ली। खुशियों भरे गीत गूंजे, मुबारक सलामत की सदाएं बुलंद हुई। नहायत शाहाना अंदाज में दुल्हे और बारातियों का इस्तकबाल किया गया। लेकिन उसके अंदर एक कब्रिस्तान आबाद था, ऐसी वीरानी जो दिल की दीवार पर मातम की दस्तक देती रही। बस कर दे यार, रोना बंद कर, सारा मेकअप खराब हो जाएगा। लोग 10 तरह की बातें बनाएंगे, कहेंगे दुल्हन खुश नहीं है। सादिया मुसलसल उसे समझा रही थी, मगर वो गोया दुनिया और माफिया से बेनियाज हो चुकी थी। ना मेकअप की परवाह, ना रस्मों की फिक्र, और ना तस्वीरों की खुशी। बस एक ही ख्वाहिश दिल में सर उठा रही थी, काश वक्त यहीं रुक जाए या पलट कर उसे किसी ऐसे मोड़ पर ले जाए जहां ना कोई रिश्ता हो, ना मजबूरी, ना कैद। निकाह हुआ, कलम की जंबिश ने लम्हों में जिंदगी की काया पलट दी। वो स्टेज पर उस अजनबी के पहलू में बिठा दी गई जो अब इसका मुकद्दर था। न दिल में उसे देखने की ख्वाहिश जागी, न आंखों में कोई उम्मीद उभरी। दिल ने जो चाहा था वो किस्मत ने चुना नहीं, चाहा किसी और को, निकाह किसी और से। कैसा इंसाफ है ये, जहां लफ्जों की गवाही तो थी, जज्बात की सुनवाई नहीं। मैं बटी हुई थी, नामुकम्मल इधर उधर। ये दोहरी जिंदगी खामोश सजा ही तो थी जिसे मैं निभा रही थी फर्ज के नाम पर। बाबुल का आंगन, जहां बेटियां तितलियों के पीछे भागती रहीं, जहां हंसी के कहकहे गूंजते हैं, जहां हर कोने में बचपन की खुशबू बसी होती है, आज वही आंगन इसे अलविदा कह रहा था। चाहे दिल राजी हो या नहीं, बेटियों को ये आंगन छोड़ना ही पड़ता है। रुखसती का वक्त आन पहुंचा था। सादिया ने धीरे से रक्षी का हाथ थामा और इसे स्टेज से नीचे ले आई। उसकी नजरें अम्मी को ढूंढ रही थीं, और जब अम्मी सामने दिखाई दी तो वो खुद पर काबू न रख सकी। तड़प कर उनके सीने से जा लगी और फूट फूट कर रो दी। मां बेटी को रोता देखकर सबकी आंखें अश्कबार थी। सादिया भी सिसक उठी, लेकिन उसने हौसले से काम लिया और दोनों को आहिस्ता से अलग किया। अम्मी ने लरसते हाथों से रक्षी का हाथ थामा और फराज की तरफ बढ़ाया। बेटा, मेरी रक्षी का ख्याल रखना। फराज ने अदब से सर झुकाकर सादतमंदी से सर हिलाया था और आगे बढ़कर गाड़ी का दरवाजा खोला। रक्षी ने आंसुओं से भीगी हुई खामोशी से पीछे मुड़कर अम्मी को देखा, फिर वो सिसकती हुई गाड़ी में बैठ गई। गाड़ी चल पड़ी और पीछे रह गया बाबुल का आंगन, जिसकी फिजा आज भीग चुकी थी। सदा खुश रहें बेटियां, दिल से दुआ निकलती है। बाबुल की दहलीज से एक खामोश सदा निकलती है। कदरदान ससुराल मिले इज्जत से जो रखे हर पल। नरम लहजे अच्छे ज़र्फ की तमन्ना निकलती है। हर बेटी के चेहरे पर खुशियों का उजाला बिखरा हो। हर सजदे में, हर आह में ये इल्तिजा निकलती है। रिश्ते प्यार से निभे, आंखों में नमी ना आए कभी। माँ के दिल से बेटी के हक में बस यही दुआ निकलती है। हुजला और रूसी किसी ख्वाबों के महल से कम न था। छत से लटकता कीमती फनूस अपनी सुनहरी रोशनी से पूरे कमरे को एक शहाना चमक दे रहा था। दीवारों पर लगी फेरी लाइट्स झिलमिला रही थीं। कमरे में जलती खुशबूदार मोमबत्तियों की मध्यम रोशनी माहौल में रोमानवी तासुर बिखेर रही थी। बेड पर सुरख मखमली चादर बिछी थी, जिस पर ताजा गुलाब और चमेली की पत्तियां बिखरी थीं, जबकि बेड के गिर्द सफेद नेट के पर्दे कमरे को एक ख्वाबनाक तासुर दे रहे थे। कमरे की छत से लटकती फूलों की लड़ियां सांसों को महका रही थीं। फर्श पर फूलों का रास्ता दुल्हन के लिए बिछाया गया था, जो बेड तक जाता था। एक तरफ शीशे के ताप वाला खूबसूरत ड्रेसिंग टेबल रखा था
اس کے ساتھ ہی ایک قد آدم آئینہ استادہ تھا۔ ڈریسنگ ٹیبل پر بڑی نفاست سے سجا ہوا میک اپ کا مکمل سامان، قیمتی پرفیومز، جیولری باکس، غرض کے دلہن کے سنورنے کی ہر چیز مکمل تھی، مگر اس خوبصورتی سے سجے کمرے میں دل کا سکون کہیں گم تھا۔ وہ سر جھکائے نم آنکھوں کے ساتھ بیڈ پر ساکت بیٹھی تھی۔ اس کے دل میں سناٹوں کا بسیرا تھا، نہ خوشی کا احساس، نہ کسی کا انتظار، بس ایک خاموش ٹوٹا ہوا وجود۔ وہ اس پرکیف ماحول میں بھی خود کو تنہا اور ادھورا محسوس کر رہی تھی۔ دروازے کی چرچراہٹ سن کر اس نے آنسو پونچھے اور سر مزید جھکا لیا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا بیڈ تک پہنچا، کچھ دیر تک خاموش کھڑا رہا اور پھر اس کے بہت نزدیک بیٹھ گیا۔ دونوں کے بیچ ایک گہری خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ بات کیسے شروع کی جائے۔ بالآخر بات چیت کا آغاز کرنے کے لیے اس نے کوٹ کی جیب سے مخملی باکس نکالا اور اس کے نرم و نازک ہاتھ کو مضبوطی سے تھام لیا، جیسے یقین دلانا چاہتا ہو کہ وہ اب اکیلی نہیں ہے۔ پھر اس نے اس کی انگلی میں ڈائمنڈ کی جھلملاتی انگوٹھی پہنا دی۔ وہ اس کی بے باکی پر لال سرخ ہوئے جا رہی تھی۔ اس نے تیش میں آ کر اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے کھینچ لیا۔ اپنی نئی نویلی دلہن کے تیور دیکھ کر وہ مسکرائے بنا نہ رہ سکا۔ چند گھنٹوں قبل وہ اس کے لیے اجنبی تھا، مگر نکاح کے 2 بول کے بعد اب وہ اس کا مقدر، محافظ اور اس کا سب کچھ بن چکا تھا۔ تقدیر نے اپنا فیصلہ سنا دیا تھا، لیکن دل ابھی بھی اس اچانک تبدیلی سے لرزاں تھا۔ اب وہ اس کی بیوی تھی، مکمل حق رکھتا تھا وہ اس پر۔ اس نے دھیرے سے گھونگھٹ کا کنارہ اٹھایا تھا، وہ مزید جھک گئی۔ اس کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا، پلکیں بھوجل اور ہونٹ لرز رہے تھے۔ سسکیاں اب بھی کمرے کی خاموشی میں گونج رہی تھیں۔ وہ اس کی طرف دیکھنا تک پسند نہیں کر رہی تھی، جیسے کہ وہ کوئی غیر ہو۔ اس نے بڑی چاہت سے اپنی دلہن کا جھکا ہوا چہرہ اوپر کرنا چاہا تو وہ غصے میں بھری بیٹھی تھی۔ اس نے فراز کا ہاتھ غصے سے پکڑ کر جھٹک دیا اور پیچھے کی طرف سرکتے ہوئے دھاری، خبردار جو آپ نے مجھے اب چھونے کی کوشش کی، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ شور مچا کر سب گھر والوں کو اکٹھا کر، خبردار جو آپ نے مجھے اب چھونے کی کوشش کی، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اتنا ہنگامہ کروں گی کہ آپ کے سارے گھر والے دروازہ توڑ کر کمرے میں آ جائیں گے مجھے بچانے۔ بدنام کر دوں گی آپ کو۔ وہ غضبناک ہوتی ہوئی بولتی جا رہی تھی۔ مس رخشندہ، میں تمہیں اغوا کر کے یہاں نہیں لایا، باقاعدہ نکاح کیا ہے۔ بے شک چیخو چلاؤ، جتنی بھی طاقت سے شور مچاؤ۔ مس رخشندہ! اچانک سماعتوں میں دھماکہ ہوا۔ ایسے تو مجھے صرف سر شیری پکارتے تھے۔ وہ چونک کر رہ گئی، ایک جھٹکے سے اپنا چہرہ اوپر اٹھایا اور حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر سامنے دیکھنے لگی۔ آنکھیں سچائی کو ماننے سے انکاری تھیں۔ وہ گھٹنوں کے بل بیڈ پر کھڑی ہو گئی، جیسے بجلی سی دوڑ گئی ہو جسم میں۔ لبوں کی جنبش رک گئی، غصہ جیسے پل بھر میں تحلیل ہو چکا تھا۔ جذبات کے طوفان میں عقل کی کشتی ڈگمگا رہی تھی۔ وہ گھٹنوں کے بل بیڈ پر کھسکتی ہوئی آہستہ آہستہ اپنا چہرہ فراز کیانی کی طرف جھکانے لگی۔ فاصلہ ہر پل کم ہو رہا تھا۔ اس کی نظریں ہر زاویے سے تصدیق چاہ رہی تھیں۔ پھر بس چند لمحات میں ساری گتھیاں سلجھ گئیں۔ بے یقینی کی کیفیت میں بڑبڑائی، یا خدایا، یہ تو سچ میں سر شیری ہیں۔ شرمندگی کے مارے چہرہ لال، آواز مدھم، دل میں بس یہی ایک خیال گردش کر رہا تھا، میں نے تو کبھی خوابوں میں بھی ایسا نہیں سوچا تھا۔ وہ فوراً پیچھے ہٹی، بیڈ کی چادر کھینچ کر درست کی جو اس کے گھٹنوں کی کسک سے الٹ پلٹ ہو چکی تھی۔ گھبراہٹ میں بالوں کی لٹوں کو کان کے پیچھے کیا، جیسے خود کو سنبھالا دے رہی ہو۔ دل کی دھڑکن تیز ہو چکی تھی۔ وہ دل ہی دل میں خود کو کوس رہی تھی، کاش زمین پھٹ جائے یا کم از کم بیڈ ہی نگل لے مجھے۔ سر شیری کے سامنے اتنی بے بدتمیزی دکھا گئی میں۔ وہ اس منچلی لڑکی کو ٹکٹکی باندھے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں محبت کے گہرے رنگ تھے۔ دل کہہ رہا تھا کتنی معصوم ہے یہ لڑکی، بہار میں کھلا انچھوا پھول۔ میں نے بہت ظلم کیا خود پر، اسے اپنے سے دور رکھا۔ وہ اس کی معصومیت میں کھویا ہوا تھا۔ دل میں ایک ہی پچھتاوا تھا کہ کاش میں 4 سال قبل اس کی چاہت کو پہچان کر دل کی دھڑکن میں شامل کر لیتا۔ اصل بات تو وہ سر شیری کو اپنے قریب آ کر خوشی کے عالم میں بھول ہی گئی تھی کہ آپ یہاں کیسے؟ میرا نکاح تو فراز کیانی سے ہوا تھا۔ وہ تھوڑی سنبھلی، دل کی دھڑکنیں نارمل ہوئیں اور سانسوں کی بے ترتیبی تھمی تو اس نے ایک بار پھر تجسس بھری نظروں سے انہیں دیکھ رہی تھی اور دل میں چھپے سوالات کو بھی ترتیب دے رہی تھی۔ سر شیری اس کی نگاہوں کا مطلب خوب سمجھ چکے تھے۔ وہ اس کی معصومیت پر مسکرا بھی رہے تھے۔ رخشندہ، اگر دل میں کوئی الجھن باقی ہے یا کوئی سوال ستا رہا ہے تو بے جھجک مجھ سے پوچھ لیں۔ یہی تو سننا چاہتی تھی وہ۔ جی، میں کچھ پوچھنا چاہتی ہوں آپ سے۔ ٹوٹے پھوٹے جملوں میں اس نے اپنی بات شروع کی، پھر وہ حسب عادت نان سٹاپ بولنا شروع ہوئی۔ لال ہڈی والے سوری ٹھٹک کر زبان دانتوں تلے دبا لی۔ میرا مطلب ہے سر شیری، اف اللہ، فراز کیانی، آپ یہاں، یہ سب کیسے؟ بوکھلاہٹ میں جملے اپنی ترتیب کھو رہے تھے۔ سب الٹ پلٹ ہو رہا تھا، گویا ٹریفک اشاروں کی طرح کوئی دائیں جا رہا تھا تو کوئی بائیں۔
वो हंसा खुलकर, जैसे बरसों के सुकूत को तोड़ दिया हो। रक्षंदा ने हैरत से इसे देखा, फिर खुद भी बेसाख्ता हंस पड़ी। आप क्यों हंसी? आप हंसते भी हैं? मैं तो समझी थी आप सख्तगीर, संजीदा, जहरीले इंसान हैं। ये बेदबी मत भूलें, आप मेरी स्टूडेंट रह चुकी हैं। लेकिन अब तो मैं आपकी बीवी हूँ, वह इतराई थी। गालिबन बीवी को कुछ और भी कहते हैं। मुझे नहीं पता और क्या कहते हैं। जोजा कहते हैं अरबी में। और मेरी जोजा मोहतरमा शादी की पहली रात अपने मजाजी खुदा से पटर पटर बातें बना रही है। इसकी नजरें गहराई में उतरती चली गई। वह नजरें चुरा कर सिमट सी गई, लेकिन वो तो मुस्कुराकर इसे तकता ही रहा। यूं क्यों देख रहे हैं आप? मुझे शर्म नहीं आती क्या? ऐसे कौन देखता है अपनी नई नवेली दुल्हन को? पगली, इतनी प्यारी दुल्हन को ऐसे ही तो देखते हैं। फिर यकदम उसे याद आया। वो भड़क उठी। ये सादिया की बच्ची दाल, दाल कच्ची। इसे सब पता था, फिर भी एक लफ्ज ना कहा। कसम से बड़ी मीसनी बनी फिरती रही। अब इसका सारा गुस्सा सादिया पर बरस पड़ा था। इसने तेजी से परस खोला और मोबाइल निकाला, मगर इससे पहले कि वो कॉल मिलाती, शेरी ने जज्बाती लड़की का हाथ थाम कर मोबाइल साइड टेबल पर रख दिया। रक्षी, रिलैक्स प्लीज। इन सब बातों में सादिया का कसूर नहीं है। मैंने ही उसे मना किया था। आपने? वो हैरत से इसे घूरने लगी। मतलब आप दोनों ने मिलकर मुझे बेवकूफ बनाया, इतनी बड़ी बात छुपाई मुझसे। वाह जी वाह, मैं सीधी हूं ना, सब मुझे उल्लू बना देते हैं। वो खफा होकर मुंह बसूरने लगी। वो मुस्कुराया। अच्छा बस मूड खराब मत करो, सब कुछ बताता हूँ। तो फिर अभी और इसी वक्त सब कुछ सुनना चाहती हो, बगैर कोई बात छुपाए? लेकिन एक शर्त है। उसकी आंखों में शरारत भरी थी। शर्त? अब ये क्या नया ड्रामा है भाई? तुम दौराने गुफ्तगू मेरी आंखों में देखोगी, बगैर नजरें चुराए। वो चौंकी, फिर फौरन चीखी। ये शर्त है? ये तो सबसे मुश्किल काम है। ना बाबा ना, ये नहीं हो सकेगा। तो फिर मैं भी कुछ नहीं बता रहा। वो कंधे उचका कर बोला। ब्लैकमेल मत करे मुझे, लाल हुड्डी वाले। उसने उंगली उठाकर तनबीह की। वैसे एक बात बताएं, आप इंस्टीट्यूट में तो बहुत संजीदा रहते थे। मुझे नहीं मालूम था आप इस कदर आशिक मिजाज हैं। वहां उस्ताद था मैं, अब शोहर हूँ। और यही एक बार किरदार मर्द की निशानी है। क्या समझी तुम पगलू? फिर वो हंसते हुए बोला। बात कुछ यूं है कि 2 माह कबल मैं छुट्टियों पर पाकिस्तान आया हुआ था। मैं शॉपिंग मॉल में था और वहां सादिया भी अपने शोहर के साथ आई हुई थी। उसने मुझे देख लिया और सलाम करने चली आई। मुख्तसर सी रस्मी गुफ्तगू हुई और फिर उसने कहा, सर शेरी, अगर आप मुनासिब समझे तो मुझे आपका मोबाइल नंबर चाहिए। मुझे आपसे एक अहम बात करनी है। ये अहम बात तुम्हारे बारे में थी रक्षी। सादिया ने तुम्हारी मोहब्बत, तुम्हारे इंतजार और तुम्हारी बेलूस चाहत के बारे में सब कुछ तफसील से बताया। मैं हैरान रह गया, सोच में पड़ गया कि आज के इस खुदगर्ज और मुफाद परस्त दौर में भी कोई लड़की किसी से इतनी सच्ची मोहब्बत कर सकती है। इतने बरस बगैर किसी उम्मीद के तुम मेरा इंतजार करती रही। तुमने अपनी जिंदगी के कीमती लम्हात एक ऐसे शख्स की मोहब्बत में कुर्बान कर दिए जो तुमसे बेखबर था। रक्षी, यकीन करो, तुम्हारे खत की हर सितर मेरे दिल में उतर गई। और उसी लम्हे मेरे दिल ने फैसला कर लिया कि मैं अपनी जिंदगी तुम्हारे नाम कर दूंगा। मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई, वो सच्ची खालिस मोहब्बत जो हर किसी को नसीब नहीं होती। रक्षी, तुम सादिया से बदगुमान मत हो। उसने दोस्ती का हक अदा कर दिया। अगर वो सब कुछ मुझे ना बताती तो शायद आज हम एक साथ ना होते। दरअसल मैंने ही उसे मना किया था, क्योंकि मैं तुम्हें सरप्राइज देना चाहता था। लेकिन शेरी, वो तस्वीर जो सादिया मुझे दिखाना चाहती थी, अगर मैं देख लेती तो आपका सारा सरप्राइज चौपट हो जाता। उसने कह कहा लगाया। वो तस्वीर मेरी थी ही नहीं। क्या? हैरत से उसकी आंखें फैल गईं। तौबा है, आप तो कमाल के शरारती निकले। एक लम्हे की खामोशी के बाद उसने संजीदगी से पूछा था, शेरी, अगर मैं शादी के लिए इनकार कर देती तो? क्योंकि मैं तो नहीं जानती थी ना कि जिस लड़के का रिश्ता मेरे लिए आया है वो आप हैं। रक्षी, मैं खुद तुम्हारे सामने आ खड़ा होता, तुमसे वो सारे अल्फाज कहता जिनमें मेरी बेपनाह चाहत छुपी है। मिन्नतें करता, तुम्हें यकीन दिलाता। शेरी के दिल में अपने लिए मोहब्बत देखकर उसकी आंखें नम हो गईं, मगर लबों पर मुस्कुराहट लिए वो मुखातिब हुई। शेरी, इन सब बातों की नौबत ही ना आती, क्योंकि मैं तो हमेशा से आपकी ही थी। आप सिर्फ एक बार कहते और मैं उम्र भर के लिए आपकी हो जाती। ये कहते हुए वो बेख्तियार इसके सीने से जा लगी। उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे वक्त थम गया हो और सिर्फ धड़कनों की आवाज बाकी रह गई हो। कमरे में हल्की रोशनी थी, सरमई दीवारों पर मोमबत्तियों की मध्यम लो थड़क रही थी। बाहर हल्की हल्की बारिश हो रही थी और खिड़की के पार ठंडी हवा के झोंके पर्दों को होले होले हिला रहे थे। मगर चंद ही लम्हों बाद हया के रंग चेहरे पर बिखर गए और वो झिझकते हुए पीछे हट गई। उसके शर्माने पर वो मुस्कुरा दिया। क्या हुआ रक्षी? कुछ नहीं, उसने नजरें चुराई। बस वो मुझे थोड़ा अजीब लगा। वो शर्मा गई, लेकिन मुझे तो सब कुछ ठीक लगा। पागल लड़की, टोटली पागल, लाल हुड्डी वाले। आप बहुत बहुत ज्यादा वो हैं। हाँ, शेरी ने उसकी बात पूरी की। जैसा भी हूँ, मुकम्मल तुम्हारा हूँ। और अब तुम्हें बर्दाश्त तो करना ही पड़ेगा।
اگلے ہی لمحے دونوں ہنس پڑے، ایک ایسی ہنسی جو دل کی گہرائیوں سے نکلی تھی، جس میں محبت، راحت اور بے فکری گھلی تھی۔ کمرہ ان کے کہکہوں سے گونج رہا تھا، جیسے دیواریں بھی مسکرا اٹھی ہوں اور ہوا خشکی کے نغمے گنگنا رہی ہو۔ اس لمحے ہر شے نے گواہی دی، محبت فقط دو دلوں کا نہیں، دو روحوں کا ملاپ ہے۔